न्याजी साहब की लाश पेश करो, मुझे हुक्म हुआ है अम्मा हुजूर का भी और सामने बैठे करम फरमा का भी कि नीलाम घर में जो नाथ पेश की पेश करता हूँ। न्याजी साहब की लाश बड़ी मशहूर है। तो जरा देखो पंजतन के घराने की, पंजतन के घराने की अजमत तो जरा देखो, किस तरनेज पे है फिर भी जाना का के जाने जहाना खा
کہتے رب دی میں شان آکھاں جس شان تو شانا سب بڑیاں کہہ دو میرے کملی والے کی شان ہی میرا لی ہے. اور شعر سنیے, جنت جس کو کہتے ہیں میری دیکھی بھالی ہے. کافی دیر ہو گئی ہے, سبحان اللہ تھوڑی سی کمزور پڑ رہی ہے, ذرا کہیے سبحان اللہ. ہوں میں زیادہ دیر نہیں لاؤں گا, ہوں میں انشاءاللہ آستہ آستہ رہا سلام اللہ رہے ہیں تو انشاءاللہ بڑی اسی جذبے سے ہم بیٹھے ہوئے کہیے سبحان اللہ. جنت جس کو کہتے پڑھنے اور سننے والے کے درمیان میں ایک ربط ہے اور وہ ربط ہے سبحان اللہ کا. جب سامنے سے سبحان اللہ ملتی ہے تو پڑھنے والا سوچتا ہے کہ بڑی میں اور جتنی بھی صلاحیت مجھے اللہ نے دی اس سے بہتر انداز سے پیش کروں. شعر سنیے, جنت جس کو کہتے ہیں میری دل کی بالی ہے سبز سبز گنبد ہے وہاں تو سبز سبز گنبد ہے اور سنہری جالی ہے وہاں تو سبز سبز گنبد ہے اور سنہری جالی ہم گناہگاروں کو وہ رب سے بخشوائیں گے ہم گناہگاروں کو وہ رب سے بخشوائیں گے ان کے رب نے کب ان کی کوئی بات ٹالی ہے میرے کملی والے کی شان ہی میرا ہے. ہاں ہر طرف مدینے میں بھیڑ ہے فقیروں کی, ہر طرف مدینے میں بھیڑ ہے فقیروں کی ایک دینے والا ہے وہاں تو ایک دینے والا ہے سارا جگ سواری ہے. ایک دینے والا ہے سارا جگ ہے میرے کملی والے کی شان بھی میرا ہے. چاند کی ان کو ہم کہیں تو مجرم ہیں, چاند کی طرح ان کو ہم کہیں تو مجرم ہیں کیونکہ ان کی چوکھٹ پر چاند خود سواری ہے, کیونکہ ان کی چوکھٹ پر چاند خود سواری ہے. ہاں چھاؤں کی مہکی ہے دھوپ ٹھنڈی ٹھنڈی ہے, چھاؤں کی مہکی ہے دھوپ ٹھنڈی ٹھنڈی ہے شہر مصطفیٰ تیری بات ہی نرالی ہے.
زندہ باد شہر مصطفیٰ تیری تیری بات ہی نرالی ہے کہہ دو جی میرے کملی والے کی شان ہی نرالی ان کی شان ہی نرالی اور آخر میں وہ نعت جو پوری دنیا میں مشہور 1975 میں میں نے سب سے پہلے پیش کی اور اس کے بعد پھر 1978 میں اللہ کے فضل سے پورے ملک میں منفرد آیا اور یوں پھر ایک سلسلہ 25 سال سے شروع ہے. اللہ کا لاکھ لاکھ کرم ہے. اور میں نے دنیا میں جہاں بھی گیا, میں جاپان سے لے کے امریکہ تک, کسی کے گھر میں, کسی کے دفتر, کسی کی زبان پر یہ میں نے سنا اور دیکھا اور لکھا پڑھا کہ یہ سب تمہارا کرم ہے آپ کا. یہ بات اب تک بنی ہوئی پیش کرتا ہوں. کوئی سلیقہ ہے آرزو کا, آرزو کا, کوئی سلیقہ ہے آرزو کا, کوئی سلیقہ سنیے کہ دلوں کے گلشن مہک رہے ہیں, دلوں کے گلشن مہک رہے ہیں, یہ کیف کیوں آج آ رہے ہیں, کچھ ایسا محسوس ہو رہا ہے, حضور تشریف لا رہے ہیں, پڑھیے کچھ ایسا محسوس ہو رہا ہے, حضور پلا رہے ہیں, کچھ ایسا محسوس ہو, کہیں پہ رونق ہے میں کشوں کی, کہیں پہ بیت ہے دل جلوں کی, ہم سب کتنے خوش بخت ہیں جو اپنے نبی کی محفل سجا رہے ہیں, ہم کتنے خوش بخت ہیں جو اپنے نبی کی محفل سجا رہے ہیں, اور کہاں کا منصب کہاں کی دولت, قسم خدا کی یہ ہے حقیقت کہ جنہیں بلایا ہے مصطفیٰ نے, جنہیں بلایا ہے مصطفیٰ نے, وہی مدینے کو جا رہے ہیں, یہ سب تمہارا کروں
फिर मैं तमाम हजरात का, उस्मान साहब का, ख्वातीन हजरात का, दोनों हजरात की तरफ से शुक्रिया अदा करते हैं कि आप लोगों ने हमें सुना और हमारी बड़ी हौसला अफजाई की। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।